वही आइन जो ये कह रहा है कि जमहूरियत की पहली सीढ़ी जो है वो लोकल गवर्नमेंट का निजाम है, आर्टिकल 140A है कि इलेक्टेड लोकल गवर्नमेंट को पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल इख्तियारात और वसाइल ट्रांसफर कर रहे हैं, उस आइन को मानने के लिए कोई भी जमहूरी पार्टी तैयार नहीं है, इंक्लूडिंग ये करंट गवर्नमेंट भी। हमें इस हवाले से बड़ी मायूसी है इमरान खान साहब से। ये अपने इलेक्शन कैंपेन में और जब तक इनके पास हुक्मरानी नहीं थी, ये आइडियल किस्म के बल्दियाती निजाम को पाकिस्तान का वाहिद हल बताते थे, जो कि हम भी इनकी बात, ये वाली बात मानते थे, बातों की हद तक ये बात मानते थे। लेकिन पता चला कि वो सिर्फ इलेक्शन कैंपेन्स के नारे थे और इनके पास कोई, इनकी हुकूमत ने पंजाब में आने के बाद 56,000 बल्दियाती नुमाइंदों को, जो कि 90% PMLN के लोग थे, उनको यक जुम्बिश कलम इन्होंने घर भेज दिया। और सोने पे सुहागा ये कि नवाज शरीफ साहब ये तो कहते हैं कि उनको क्यों निकाला, लेकिन ये नहीं कहते कि उनको, कभी भी ये नहीं कंप्लेन करते कि उनके 56,000 काउंसलरों को क्यों निकाला। जो कि इनको तो शायद पता नहीं लीगल निकाला है या इलीगल निकाला है, एक प्रोसेस करके निकाला। 56,000 इनके काउंसलरों को पंजाब के वजीर आला ने, PTI के वजीर आला ने आने के बाद एक ऑर्डर से घर भेज दिया, उनको सस्पेंड कर दिया। उसके बारे में PMLN बात ही नहीं करती। ये शो करता है माइंडसेट कि हमारा जो हुक्मरान तबका है, चाहे वो हुक्मरानी में हो चाहे वो अपोजिशन जमातों में हो, वो जहनी तौर पर जागीरदार है, वो जहनी तौर पर वडेरा है, वो जहनी तौर पर सरदार है, खान है। वो इख्तियारात और वसाइल अपने नीचे देने के लिए तैयार नहीं है। इसी माइंडसेट के तहत आज बहुत बड़ा ये अलमिया है कि पाकिस्तान की आबादी को सही गिनने के लिए हमारी रियासत और हमारे हुक्मरान तैयार नहीं है, और अगर कहीं पर गलती हो गई है उस गलती को भी मोहर लगा रहे हैं। और ये मोहर पिछले 10 दिन पहले, 15 दिन पहले पाकिस्तान की मौजूदा सेंट्रल कैबिनेट ने ये मोहर लगा दी कि ये नाजायज मर्दमशुमारी को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। पाक ज़मीन पार्टी इस बात को सबसे पहले उसने उठाई, इस वाली बात को उठाया है, और हम आज हुक्मरानों को यह बताना चाहते हैं कि हम इसके लिए हर मुमकिन, हर उस हद को क्रॉस करेंगे कि जब तक ये सही कराची की गिनती पूरी ना कर ली जाए। कराची कहीं से भी 1,60,00,000 लोग नहीं रहते। कराची हर हाल में 2.25 करोड़ से 3 करोड़ लोगों का शहर है। पाक सरजमीन पार्टी इस जुर्म में, PTI की वफाकी हुकूमत के इस जुर्म में MQM को बराबर का शरीक समझती है, और हम समझते हैं कि MQM के पास आज जो 7 सीटें हैं, वो 7 सीटें इतनी पावरफुल हैं कि ये हुकूमत को गिरा सकते हैं। अगर ये सीरियस होकर अगर सिर्फ उनको ये अंदिया देते कि ये काम ना करो, हम तुम्हारी हुकूमत छोड़ देंगे, PTI की मजाल नहीं थी कि PTI ये काम करती। इन्होंने एक इख्तलाफी नोट लिखकर रजामंदी जाहिर करके अपनी वजारतों पर बरजमान है, आज भी हुकूमत का हिस्सा है, और ये हुकूमत छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, जिसकी वजह से PTI ने आज ये नाजायज और ये जाली और ये एक फ्रॉड जो मर्दमशुमारी है उसको एक्सेप्ट कर लिया है ना। अब जो ड्रामा चल रहा है कि भाई कोई किसी के पास जा रहा है, कोई किसी के पास जा रहा है, इस ड्रामे की कोई जरूरत, किसी को किसी के पास जाने की, मिलने के, मजाकरात करने की जरूरत नहीं है। सीधी सीधी बात है कि MQM आज बोले कि हम हुकूमत से अलग हो रहे हैं, आज जो है वो मर्दमशुमारी का फैसला वापस हो जाएगा, इसकी फेडरल कैबिनेट का फैसला वापस हो जाएगा। लेकिन वो ये बात कहें कैसे? उनको तो अपने आप को क्लियर कराना है। उनका मेयर करप्शन करके बाहर घूम रहा है, इमरान खान उसको नैब का लेटर नहीं भेजते क्योंकि वो हुकूमत का हिस्सा है। जिस दिन वो हुकूमत से बाहर जाएंगे अगले दिन बंद हो जाएंगे, नैब उनको बंद कर देगी, इसलिए कि इनके मेयर की करप्शन किसी से छुपी हुई नहीं, तो तबाह बर्बाद कर दिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी का नाम GIT में है, जहां पर रॉक एजेंट पकड़े गए, उन्होंने कहा कि हमें इंडिया ले जाने वाला आदमी खालिद मकबूल सिद्दीकी है, जो कि MQM पाकिस्तान का सरबराह है, जो कि 6 महीने पहले तक वजीर था वफाकी, जो है वो इमरान खान जिसको कहते हैं कि ये बड़े मासूम लोग हैं, इमरान जो आज MNA है और जो एक पार्टी के सरबराह है, उसका नाम रॉक की पकड़े जाने वाले लोगों की GIT में, तो वो कैसे हुकूमत से अलग होंगे? आज इसी वजह से वो आज बाहर है, वरना ये जेलों में होंगे। फिर जब हम MQM के कारकुनों को अपने पास, जब वो हमारे पास आए और हमने बबांग धौल कहा कि भाई अगर किसी से कोई गलती हुई है माजी में
تو اس کو ایک دفعہ معاف کرو، جس طرح سے آپ بلوچستان سے پہاڑوں سے اتار کر لوگوں کو آپ معاف کرتے ہو، آپ خیبر پختونخوا میں لوگوں کو معاف کرتے ہو. ہم دیکھتے ہیں کہ کور کمانڈر صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب ان کو پھولوں کا گلدستہ پیش کرتے ہیں. تو ہم نے آواز لگائی ببانگ دور کہ کراچی کے نوجوانوں کو بھی ایک دفعہ معاف کرو. اور ہماری کچھ بات ریاست نے مانی، کچھ بات ہماری ریاست نے نہیں مانی. لیکن ہمارے پاس جب جب لوگ آئے ہیں، جب جب ہمارے پاس لوگ آئے ہیں ایم کیو ایم سے نکل کر، کارکنان آئے ہیں، تو ایم کیو ایم نے یہ واویلا مچایا کہ پی ایس پی نے ڈرائی کلین مشین لگا رکھی ہے، ڈرائی کلین کر رہی ہے، لانڈری لگا رکھی ہے. پی ایس پی جو ہے وہ ڈرائی کلین مشین لگا رکھی ہے پی ایس پی نے. ہم نے ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا کہ ہم فرشتوں پہ تبلیغ کرنے آئے ہیں. ہم نے یہ کہا کہ بھائی آپ کے پاس جب تک رہتا ہے بندہ، جب تک وہ صاف ستھرا ہے، ہمارے پاس جب آتا ہے آپ کے پاس سے نکل کر تو گندا ہو جاتا ہے. تو پہلے ہم نے بار بار کہا کہ بھائی ہمیں ایک دفعہ اپنے گندے لوگوں کی لسٹ دے دو، ہم ان کو نہیں لیں گے. بھائی تمہارے پاس کتنے گندے لوگ ہیں، ایک دفعہ لسٹ دے دو، ہم نہیں لیں گے. آج تک لسٹ نہیں دی. جو ہمارے پاس آتا ہے وہ گندا ہو جاتا ہے. ہمارے پاس آنے والا کارکن اگر ڈرائی کلین ہو جائے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے. اور یہ اپنے رہنماؤں کو، لیڈروں کو ڈرائی کلین کرا کرا کے ایک ایک کر کے ڈرائی کلین کر رہے ہیں، اس میں تکلیف نہیں ہو رہی. ہمیں خوشی ہے کہ ایم کیو ایم اپنے لوگوں کو ڈرائی کلین کرا رہی ہے، اس کو گندا نہیں چھوڑ رہی. ہم تو کہہ رہے ہیں بڑا زبردست کام ہے، لیکن صرف لیڈروں کو، رہنماؤں کو ڈرائی کلین مت کراؤ، کارکنوں کو بھی ڈرائی کلین کراؤ. بھائی کارکنوں کو بھی کلین کراؤ، کارکنوں کو بھی کسی لانڈری میں دھلواؤ. آپ سارے مذاکرات اپنے لیڈروں کے جن کے اوپر بڑے بڑے الزامات ہیں ان کو کلین کرنے کے لیے آپ سارے آپ مذاکرات کر رہے ہیں، ان کو کلین کرا رہے ہو. بڑے بڑے کیسز والے لوگ ڈرائی کلین ہو رہے ہیں، لانڈری لگا دی ہے. لیکن رہنماؤں کے لیے، کارکنوں کے لیے بھی کوئی مشین لگاؤ جہاں پہ کارکن، عام بیچارہ کارکن جنہوں نے آپ کے کہنے پہ کوئی غلط کام کر لیا ہوگا، اس کو بھی صاف کرواؤ. اس کو صاف نہیں کراتے. پاک سرزمین پارٹی نے کراچی کے نوجوانوں کو نیا رستہ دیا ہے. پاک سرزمین پارٹی نے کراچی کے نوجوانوں کو صحیح رستہ دکھایا ہے. آج اگر اس شہر میں ہے تو پاک سرزمین پارٹی کے کارکنوں کا اس میں بہت بڑا حصہ ہے، بہت بڑا حصہ ہے. ہماری پالیسیز کا اس میں بہت بڑا عمل دخل ہے. تو ثابت ہو گیا کہ ہم نے پہلے دن سے جو کام کیا ہے یہاں پر آ کر، وہی رستہ ٹھیک رستہ تھا. ہاں آج یہ ایم کیو ایم جو ہے وہ اپنے لیڈروں کو تو ڈرائی کلین کرا رہی ہے، ان کے گناہ معاف کروا رہی ہے، لیکن کارکنوں کے لیے بات کرنے کے لیے یہ آج بھی تیار نہیں ہے. ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم نے پہلے الٹیمیٹم دیا، حکومت کے کانوں پہ جوئی تک نہیں رہیں گی. ہم پاک سرزمین پارٹی کراچی کے لوگوں کے ساتھ اتوار کے دن، اگلے اتوار کے دن، ایک ہفتے کے بعد، آج اتوار ہے اور ایک ہفتے کا ہم ٹائم دے رہے ہیں. اگلے اتوار کے دن 10 جنوری سن 2021 کو شارع فیصل نرسری سے، پاکستان ہاؤس سے لے کر ہم پریس کلب تک ایک بہت ہی بڑی عوامی ریلی کی شکل میں ہم پریس کلب جائیں گے اور گورنر ہاؤس کے کونے سے کھڑے ہو کر، ہم پریس کلب کی گلی سے کھڑے ہو کر ہم وہاں سے پاکستان کے حکمرانوں کو آواز لگائیں گے. ہم احتجاجی ریلی اور احتجاجی جلسہ کرنے جا رہے ہیں پریس کلب پر. یہاں سے ریلی جائے گی، احتجاجی ریلی، اور وہ جا کر جلسے کی شکل اختیار کر جائے گی اور پھر وہاں سے کھڑے ہو کر ہم آواز لگائیں گے ملک کے حکمرانوں کو. برابر میں جو گورنر ہاؤس ہے بہت بڑا، جس کو ابھی تک امیوزمنٹ پارک بن جانا چاہیے تھا، ابھی تک گورنر ہاؤس ہی ہے، وہ دیواریں اسی طرح سے کھڑی ہیں. ہم سنتے تھے کہ دیواریں گرا دی جائیں گی، لوگوں کے تفریح کی جگہ بن جائے گی، لیکن نہیں بنی ہے تفریح کی جگہ. تو وہ ہم اس کو آواز لگائیں گے. اور ہم سندھ کے حکمرانوں کو بھی یہ کہنا چاہیں گے کہ کراچی کی اس مردم شماری پہ سودے بازی نہیں کرنا، خبردار. ورنہ یہ ابھی پہلا سٹیج ہے، یہ پہلا سٹیج ہے کہ ہم امن کے ساتھ، کوئی قانون توڑے بغیر، اجازت لے کر، ہم یہاں سے لے کر نرسری، شارع فیصل نرسری سے لے کر ہم پریس کلب تک ہم ریلی ہوگی اور وہاں پر پھر اجتماع سے خطاب ہوگا. اور صرف کراچی کے جو 1.50 کروڑ لوگ کم گن دیے گئے ہیں،
اس کے خلاف ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے کہ حکمران اپنے اس فیصلے کو واپس کریں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔